अस्सलाम वालेकुम गाइस। और आज का व्लॉग हम शुरू करते हैं और इसलिए करते हैं कि फेडेक्स का ट्रक मेरे साथ से जा रहा था और उन्होंने तो मेरे ऊपर ही चढ़ा दिया था, पर अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा नहीं हुआ। टेक 2 फिर दोबारा से शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम गाइस, और आज का व्लॉग हम शुरू करते हैं आज के कुछ मज़ेदार चीज़ों के साथ। सबसे पहली बात तो ये है कि जो मुझे एक कमेंट आया कि मैं क्रिकेट के बारे में क्या सोचता हूँ। Yes. तो बात कुछ यूँ है कि आपका भाई जो है ना, वो क्रिकेट प्लेयर तो जो होता है ना गली में खेलने वाला, वो वाला था। लेकिन क्रिकेट एक ऐसी चीज़ है कि मैंने जब भी खेली है ना, तो मैंने क्रिकेट कम खेली है और हमेशा मेरी लड़ाई हो जाती थी, हमेशा। क्योंकि हमारी क्रिकेट के अंदर ना क्रिकेट नहीं होती, पॉलिटिक्स होती है, ठीक है। तो मैंने चाहे कनाडा में खेली हो, मैंने उधर खेली हो, हर कोई जो है ना, मुझे समझ नहीं आती यार, क्रिकेट जो है ना एक आपकी एक स्पोर्ट है। अगर तो आप प्रोफेशनल लेवल पे खेल रहे हो फिर तो ठीक है, राइट। लेकिन यार अगर आप 5-6 लोग मिलके खेल रहे हैं तो उसके अंदर आपको क्या ऐसी ज़बरदस्त किस्म का क्या कहना चाहिए कि आपको टेंशन है कि आप जो है यानी खेलते नहीं सही। कभी आप कभी किसी की बैटिंग मार लेते हो, कभी किसी की बॉलिंग मार लेते हो, या कभी कई दफ़ा तो बेचारे लोगों से आप फील्डिंग ही कराते रहते हो। वो जब घर आते कहते हैं हमने किया क्या है, कड़े रहे वो सारा दिन। हाँ, तो बात यह है कि ये जो क्रिकेट वाली सीन है ना, ये एक्चुअली में भाई की कप ऑफ टी नहीं है। क्योंकि मेरा नहीं ख्याल कि इसके अंदर जो है ना आप फेयरली खेल सकते हो। हाँ, अगर आप आउट हो जाओ दैट्स ऑन यू, लेकिन कम से कम गिव एवरीबॉडी अ चांस। बाकी ਨੂੰ ਵੀ ਤੇ ਖੇਡਣ ਦਿਓ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਆਪੀ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਲੋਗੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਜੋਰਟੀ ਆਫ ਦ ਟਾਈਮ ਬੋਲਿੰਗ ਵੀ ਆਪੇ ਕਰਨੀ ਹੈ, बैटिंग भी आपे करनी है, ਤੇ ਬਾਕੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ रेलू कट्टा बनाया हो जी, राइट। तो ये कोई बात नहीं है, और मुझे पता है। इसीलिए भाई जब भी क्रिकेट खेला ना, तो भाई की हमेशा लड़ाई हुई है, यानी क्रिकेट में कोई प्यार मोहब्बत तो नहीं हुई। फिर हम आ जाते हैं जी, ये जो आपका इंडिया पाकिस्तान का मैच हुआ। अच्छा यार, बात कुछ यूँ है कि आपको अगर आप अच्छी क्रिकेट खेल सकते हो तो आप जाके खेल लो। आप जो कहते हो जी कि वो उस प्लेयर ने ऐसे किया, उस प्लेयर ने वैसे किया, तो मेरे भाई आप जाके ग्राउंड में खुद क्रिकेट खेल रहे हो। किसी को क्रिटिसाइज करना तो बहुत आसान है, चाहे वो इंडिया का प्लेयर हो, पाकिस्तान का प्लेयर हो। तो आप ऐसा करो ना, आप जाओ देखो तो सही कि होता क्या है। तो मेरा ये ख्याल है कि आपको जो है ना, किसी को ऐसे नहीं कहना चाहिए कि यार वो किसने किसको धोया या या किसकी बारी जो थी वो सही नहीं आई। वो इसलिए कि देखो बात सुनो, हर बंदा जो इस दुनिया में ना स्ट्रगल करता है, ठीक है। चाहे आप काम कर रहे हो या आप क्रिकेट खेल रहे हो, अब जिसको भी चांस मिलेगा वो टीम में जाएगा, राइट। ऐसा ही है ना। अब आप ये कहो जी नहीं मैं ऐसा नहीं हूँ भाईजान, आप भी जो है जाके जॉब जब लेते हैं तो आप भी तो ये थोड़ी देखते हैं कि जॉब क्या मेरी, आपने तो कहना ले लो। ऐसे ही है ना, आप भी तो स्ट्रगल कर रहे हो। आप समझ नहीं रहे मेरी बात। हम सब समझ रहा है, तुम नहीं समझ रहा है। तो मेरा नहीं ख्याल कि आपको किसी को भी ना क्रिटिसाइज करना चाहिए, क्योंकि भाई के करीब जो है ना वो चीज़ अच्छी नहीं है। भाई नहीं चाहता कि आप किसी को क्रिटिसाइज करो। हाँ, अगर आपने पब्लिक ऑफिस होल्ड किया हुआ है तो फिर बात अलग है। लेकिन यार स्पोर्ट तो स्पोर्ट है, चाहे वो पाकिस्तान से हो या इंडिया से हो, क्या फ़र्क पड़ता है। एट द एंड ऑफ द डे ये एक स्पोर्ट है, इसमें जो है ना आपको एक एंटरटेनमेंट मिलती है, राइट। गल थोड़ी है कि नहीं जी वो हार गया तो फिर असी जरा अपना घर बेच देना है या घर ले लेना है, ऐसे नहीं होता ये कोई तो ये जो है ना भाई का एक अपना पर्सनल व्यू है। तो वैसे भी क्रिकेट में जो है ना हमेशा पॉलिटिक्स ही रहती है, और ये हमें देखना चाहिए, क्योंकि आप अपने सोफे से बैठ के ना ज़बरदस्त किस्म का क्रिटिसिज्म कर सकते हैं। और आप जो है ना इंटरनेट साइकोलॉजिकल आप नहीं, लेट मी रिफ्रेज दैट, आप ना इंटरनेट के 2 hours later कॉलेजिस्ट बन जाते हैं क्रिकेट के, यानी आप गुरु बन जाते हैं। जी हाँ, मैं क्रिकेट की बॉल ऐसे खेलनी चाहिए थी, ऐसे खेलनी चाहिए थी। तो मैं ये कहना चाहता हूँ उन लोगों से कि यार अगर आप अच्छी खेल सकते हैं ना, तो आप जाके खेलो। भाई आपको खुद जो है ना वेलकम करेगा, भाई कहेगा, भाई खुद आपका पेपर व्यू जो है ना वो लेगा। तो ये तो हो गई बात जी आपकी क्रिकेट की। अब दूसरा कमेंट ये था कि मेरे पॉलिटिकल व्यूज़ क्या हैं। देखो यार बात ऐसे है, ये तो कंट्रोवर्शियल वीडियो बन जाएगी। अब
کیا کریں, کوئی بات نہیں, جو سچ ہے بھائی وہ سچ تو بولے گا, ٹھیک ہے نا, کیونکہ سچ ہے تو پھر بولنا تو پڑے گا نا. ایسا ہے کہ اب آپ کو پتہ ہے کہ پروونشل الیکشن ہو رہے ہیں, ایک طرف کنزرویٹو ہیں, ایک طرف لبرل ہے, ٹھیک ہے, ایسا ہی ہے نا. لیکن بات یہ ہے کہ آپ نے نا بھائی یہ سوچتا ہے کہ کوئی کسی بھی بندے کو آپ ووٹ دو گے نا تو اس نے پارٹی پالیسی سے باہر نہیں جانا. اگر وہ باہر جائے گا تو وہ کینسل ہو جائے گا, کینسل کلچر, اور نہیں ہو جانا کینسل. پارٹی نے دے مارنا باہر, انہیں کہنا چلو بھاجو اتھوں, ٹھیک ہے نا. تو آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ آپ ووٹ کس کو دے رہے ہو. یہ ایک بڑی اٹس اے پولیٹیکل گیم, رائٹ. یعنی آپ کو یہ دیکھو کہ ایک دفعہ جب پارٹی میں کوئی بندہ ہوتا ہے نا تو اسے پارٹی کی پالیسیز کے اکارڈنگلی چلنا پڑتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ سمجھو جی کہ وہ جو ہے اپنا کوئی بہت بڑا چیمپئن ہے اور وہ آپ کے لیے یہ کر دے گا وہ کر دے گا. تو اس سے امپورٹنٹ زیادہ یہ چیز ہے کہ آپ پہلے پالیسیز کو دیکھ لو اس پارٹی کی, رائٹ. تو بھائی یہ نہیں, آپ کو میں کسی پارٹی کو انڈورس نہیں کر رہا, کیونکہ بھائی کا پرسنل ویو یہ ہے کہ آپ جو ہے نا انڈیپینڈنٹ لڑو, کیونکہ انڈیپینڈنٹ جب الیکشن آپ کرتے ہو نا تو پھر آپ کی سے زیادہ ہوتی ہے. آپ اپنی کمیونٹی کی یا اپنی رائڈنگ کی جو سے ہے نا وہ آپ زیادہ اچھی طرح سے کر سکتے ہو. لیکن بات یہ نا کہ کافی لوگوں کو اس بارے میں پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا پارٹی پالیسی, ایک دفعہ آپ پارٹی پالیسی میں ہو تو اس لیے آپ کبھی بھی اس کے اگینسٹ نہیں بول سکتے. اگر آپ بولو گے تو آپ کو کینسل کر دیا جائے گا, ٹھیک ہے. اور یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے. تو یہ آپ پہ ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہو. میرا پرسنل ویو یہ ہے کہ اگر میں دیکھتا ہوں کہ اگر کوئی انڈیپینڈنٹ لڑ رہا ہے نا تو انڈیپینڈنٹ بندہ جو الیکشن میں جاتا ہے نا وہ گٹسی ہوتا ہے. وہ جو ہے نا وہ ٹرولی چینج میں آ رہا ہوتا ہے, کیونکہ اس کو پارٹی کی بیکنگ نہیں ہوتی, پالیسیز کو اسے نہیں دیکھنا پڑتا, اور اس کو کوئی باس نہیں ہوتا کہ اس کو یہ نہیں کہتا اوے تو انج کر دینا ہے یا انج کر دینا ہے, جی انج نہیں کیتا تو فائر کر دینا تینوں, nobody is gonna tell him you are fired, right. ایسا نہیں ہوگا. تو یہ جو چیز ہے نا یہ آپ کو دیکھنی پڑے گی. تو میں پرسنلی ویو اس چیز کو ایسے دیکھتا ہوں کہ آپ نے اگر دیکھنا نا تو آپ بندے کو دیکھو جو اگر تو انڈیپینڈنٹ کر رہا ہے. اگر تو وہ انڈیپینڈنٹ کر رہا ہے تو the guy is gutsy or that lady is gutsy. تو یہ جو ہے نا this is very important. یہ آپ کو ایک بڑی چیز جو ہے نا آپ کو دیکھنے میں ملے گی. تو آپ کو نا یہ پولیٹیکل ریلم سمجھنا چاہیے, کیونکہ آپ نہیں سمجھو گے تو پھر اور کون سمجھے گا. ایک بات اور دوسری بات یہ ہے, صحیح ہے نا. تو یہ تو میں نے آپ کا جواب دے دیا ہے جی پولیٹیکل ویو کا, رائٹ. آئی تھنک کہ میں نے کور تو کر دیا ہے, کیونکہ میں نے کافی دیر سے نا یہ ولاگ نہیں کیا, کیونکہ بھائی جو ہے نا پورا بزی ہو گیا تھا, بزی بھی تھا, اور بھائی کے سر میں تھوڑا درد بھی رہنا شروع ہو گیا. تو بھائی نے کہا کہ آج جو ہے نا آج کرنا پڑے گا, آڈینس کے ساتھ تو بات کرنی ہے, کیونکہ بھائی نے آڈینس کو مس کیا. آپ شروع کہ آپ نے بھی مس کیا. تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ جو ہے نا اس ویڈیو کو تبرک کی طرح بانٹ دو, ٹھیک ہے. آپ کو گھر بیٹھ کے ایک اچھی انفارمیشن بھی مل رہی ہے, اور پلس آئی ایم میکنگ اے little bit more entertaining. نہیں, انٹرٹین کرنا ضروری ہے, کیونکہ انٹرٹینمنٹ نہیں ہوگی تو پھر ہو جائے گا کام خراب, اور آپ نے ویڈیو کو کر دینا ہے ان کلک. تو ایسا نہیں ہونا, ایسے ہم نے کرنا ہی نہیں ہے. ہاں جی, تیسری چیز کیا تھی؟ تیسری چیز جو تھی وہ تھی ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹ. تو ایسا ہے کہ ابھی جو ہے نا آپ کو کوڑیوں کے دام میں مل رہے ہیں کونڈو اپارٹمنٹس. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نے کوئی اچھا کونڈو لینا ہے تو ابھی ٹائم ہے, آپ لے لو. اس کے بعد جو ہے نا پھر مجھے نہیں پتا کہ اس کے بعد کیا ہوگی, لیکن اتنے سستے میرا نہیں خیال آپ کو کبھی ملیں گے, ٹھیک ہے. اور کہاں اچھی جگہ پہ مل رہے ہیں, ملٹن میں مل رہے ہیں, مسیساگا میں مل رہے ہیں, ایون کہ ٹورانٹو ڈاؤن ٹاؤن میں بھی مل رہے ہیں. یہ آپ کو ایک بڑی زبردستی ملے گی. پھر بات آ جاتی ہے جی آپ کی ریزیڈینشل لگژری ہومز. تو آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت آپ کے پاس بہت اچھی اپرچونیٹی ہے اگر آپ نے گھر بیچنا ہے اور لینا ہے. اس میں یہ ہوگا کہ اگر آپ لوڈ بیچو گے تو بڑا گھر بھی تو لوڈ ہی لوگے نا. ایسا تھوڑی ہوگا کہ اگر آپ جو ہے اپنا بھائی جان ٹرک میں ادھر کر دو, تھوڑا جا کر دو, تھوڑا جا کر دو. ہاں جی, بڑی مہربانی تھوڑی. ہاں جی, تو ایسا ہے کہ آپ جب جو پراپرٹی آپ بیچ کے نہیں لوگے تو اگر سستی بیچو گے تو سستی آپ پراپرٹی لوگے بھی نا. تو یہ کامن سینس کی بات ہے, اس میں کوئی سائنس نہیں ہے, کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. تو اس لیے جو بڑے گھر ہیں وہ سستے ہیں اور جو چھوٹے گھر ہیں وہ بھی سستے ہیں. لیکن بڑے گھروں کی جو پرائس ہوتی ہے نا وہ بہت نیچے آتی ہے.
وہ 1-2 لاکھ سے نیچے نہیں آتی, اس سے بھی زیادہ آتی ہے. تو یہ چیز آپ نے رکھنی ہے مائنڈ میں. تو ہیونگ سیڈ دیٹ, اب ہم ایسا کرتے ہیں کہ آپ جو ہے نا اس ویڈیو کو لائک کر دو, سبسکرائب کر دو, اور یار تبروں کی طرح بانٹ دو. یہ جو ہے نا میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ لوگ میری ویڈیوز کو ویو کر رہے ہو, لیکن لائک کرنا بھی تو بنتا ہے نا, کیونکہ کیا کہتے ہیں لائک سبسکرائب, نہیں میں نے صحیح نہیں کہا, لیٹس ڈو اٹ اگین, شیئر لائک اینڈ سبسکرائب. یہ چیز تھی. میں نے ولاگ ہی نہ کیا تو کافی دیر سے بھائی کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ کیسے کہنا ہے. ٹھیک ہے, تو اب ایسا ہے کہ ملتے ہیں ولاگ کے بعد. اللہ حافظ. اور ساتھ ہی میری کال بھی آ گئی. چلے اللہ حافظ.